أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خير المبشرين والمنذرين سيدنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي وآله الطيبين الطاهرين المعصومين صلوات الله عليهم أجمعين. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. میں نے آپ کے سامنے سورہ الحمد کی 6 نمبر آیت تلاوت کی. روزانہ اسی آیت مجیدہ پر بحث ہوتی چلی آ رہی ہے. ارشاد ہو رہا ہے اہدنا الصراط المستقیم. حکم ہے کہ دعا مانگو، اور ہم دعا بھی مانگتے ہیں اور سوال بھی کرتے ہیں. اے اللہ ہمیں، اے اللہ ہمیں، تو اللہ سے مانگی جائے. اے اللہ ہمیں مزید ہدایت دیتا ہے، مزید ہدایت عطا فرماتا ہے. کس کی ہدایت عطا فرماتا ہے؟ صراط المستقیم. جسے اللہ صراط مستقیم نہیں ہے، جسے تو نے صراط مستقیم قرار دیا. البتہ جس کا حکم ہمیں دیا جا رہا ہے، اللہ بھی اسی صراط پر ہے. اللہ اسی صراط پر ہے. آل محمد اسی صراط پر ہے، مگر صراط کا وجود ہی نہیں ہو سکتا اگر آل محمد نہ ہو. صراط کا وجود نہیں ہو سکتا اگر آل محمد نہ ہوں، چونکہ تمام دین و شریعت کے مجموعے کا نام ہے صراط. اللہ نے صرف حکم دینا ہے، وہ مکلم ہے، عامل نہیں ہے. یہ عامل ہیں، یہ عمل کرنے والے ہیں. جب یہ عمل کرنے والے ہیں تو پھر اصل مکلم جو صراط مستقیم پر ہے، میں دیکھ رہا ہوں آپ گھبرا رہے ہیں کہ صراط مستقیم پر ہے. ان ربک علی صراط مستقیم. قرآن کیا کہتا ہے؟ تیرا رب صراط مستقیم پر ہے، صراط مستقیم نہیں ہے. معلوم ہے کسی کے سہارے پر ہے.
पर भी ना होता। सहारे पर है तो किसी के सहारे पर है, उनको बनाया है उनके सहारे पर, ये भी सिरात मुस्तकीम पर है। तो फिर सारा दारुल मदार इन्हीं पर हुआ ना। अल्लाह की सिरात मुस्तकीम का मदार आले मोहम्मद में है। अगर इनसे कोई गलती हुई फिर उसका पर भी खत्म हो जाए। यहाँ कमी का तस्वर नहीं, समझो करना ही है। नकल बिल माने में अगर कोई कमी पेशी हो जाए माफ हो जाए तो क्या करें? मैं नकल बिल माना कर रहा हूँ, अगर लफ्जों में भी कमी हो गई तो मफहूम तो सही है ना। तो लिहाजा हाँ ये मजूरा की गलतियां हो सकती हैं नकल बिल माने में, इसीलिए तो नकल बिल माना करना काफी गुंजाइश होती है उसमें गलती का भी इम्कान होता है और माफी का भी इम्कान होता है। तो अब सारा सिरात मुस्तकीम कौन है? सिरात मुस्तकीम ये 14 फरमाते हैं ना तो सिरातुल्लाहिल मुस्तकीम, हम अल्लाह के सिरात मुस्तकीम है, हमारी बिना पर अल्लाह सिरात मुस्तकीम पर है। हम हैं हमारे भरोसे पर उसका सिरात मुस्तकीम चल रहा है, आलम सरमदी से चल रहा है और आलम कयामत तक ये उसका सिरात चलता रहेगा। और उस सिरात का मुकम्मल ज़ुहूर तब होगा जब उसकी ज़ात को कायम रखने वाला इमाम ज़ाहिर होगा। मौलवी फरमा रहे मैंने कितनी बड़ी लफ्ज़ कही है कि उसकी ज़ात का कायम कौन है? जिसका सबूत कायम है, जिस पर जिसकी ज़ात का सबूत कायम है उस इमाम पर जब वो आएगा, इसीलिए तो नकाब उसका कायम है। कायम के माने खड़े होने के नहीं है, जिसमें तौहीद खड़ी हुई हो। तौहीद का क़याम है, तौहीद, खुदा की कसम तौहीद। अब क्या करें, ये नकल बिल माने है, तौहीद की इमारत ही कायम है। इमामत के सुतून पर, इमामत सुतून है, जैसे ये सुतून है, ये पूरी इमारत इन सुतूनों पर कायम है। सुतून निकाल दे इमारत का वजूद ही न रहे। मैंने बैत में तफसील से बहस किया तो इमाम क्या होता है? सिरात मुस्तकीम, सिरात मुस्तकीम कायम है इन 14 की वजह से। ये है सिरात मुस्तकीम कायम, और जब तक ये रहेंगे सिरात मुस्तकीम कायम। तो अब कल अब मजे से रह गई 2 और, अगर एक दिन में पढ़े तो 2 और भी मैं इसमें पढ़ सकता हूँ। मैं कहता हूँ कुछ थोड़ी सी बात आगे भी बढ़े, थोड़ी सी आगे बढ़े, उसी बात को आज आगे बढ़ाने के लिए इतना जुमला मैं कहता हूँ कि ये 14 मीज़ान आमाल है। इसमें मसला क्या हो गया? किन के आमाल के मीज़ान है? अमल कोई करे मीज़ान ये है। मैं क्या करूं? अमल आप करें बाबा, अमल हर आदमी करे। अमल के मीज़ान ये है, ये अमल ही नहीं कर रहे। मैं क्या करूं? ये हमारे अमल में
अमल नहीं कर रहे। अब भी नहीं समझ, अमल तो हम कर रहे हैं ना, ये मीज़ान है। अमल हम कर रहे हैं, दिक्कत हम कर रहे हैं, मशक्कत हम कर रहे हैं, रात को हम उठते हैं, हर पाबंदी से हर अमल हम करते हैं। मालूम होता है हमारा काम जो अमल का है, इस अमल की मीज़ान है आले मोहम्मद। तो फिर जब अमल है, अमल शरीयत है, मीज़ान दीन है, दीन को अकीदा कहते हैं। तो मालूम होता है हमारे अमल में इनका दखल क्या है? इनका दखल क्या है? ये जो मीज़ान अमल है, हमारे अमल के मीज़ान है, अमल तो सारा हम कर रहे हैं, अपनी नियत भी कर रहे हैं। मालूम होता है हमारी नियत पर जो गालिब नियत है वो इनकी तस्लीम का नाम है। अगर नमाजों में ये तस्लीम नहीं, नमाज में मीज़ान ही नहीं, वो नमाज में बजा नहीं होगा, वो नमाज बातें नहीं जाएगी। मालूम होता है सिर्फ तस्लीम है, तस्लीम। इसी तस्लीम पर बहस करनी, इसी बात में मैं जल्दी से जुमला कहता हूं, इसी तस्लीम का नाम है सबीलुल्लाह, सिरातुल्लाह। क्या कह रहे हो आप? हैरान हो गए कि बात कहाँ तक मिल गई? सबील, ये सबील कौन है? लगी बहस अभी बहस करते हैं। सबील कौन है? 14 फरमाते हैं ना लो सबीलुल्लाह है, हम सबील हैं, हमारी विलायत का नाम सबील है। अब इसी सबील पर बहस करते हैं। देखिए सरकार, ये अमल में सामने नहीं है, मर्ई अमल है, देखा जाने वाला अमल है। ये जो सबील जिनके मानने में हमने तस्लीम किया, ये मरी नहीं है, ये देखे वाले नहीं है, देखे जाने वाले नहीं, इनको देखा भी नहीं है। तो मालूम होता है तस्लीम में देखना जरूरी नहीं, देखना शर्त नहीं हो। हमने देखा नहीं, आपने भी नहीं देखा तो मानते, और जिन्होंने देखा है वो नहीं मानते। अगर देखना शर्त होता फिर क्यों ना मान लेते? जिन्होंने देखा है उन्होंने माना नहीं, तो मालूम होता है देखने के साथ मानना जरूरी नहीं है, वरना देखे गए और माने गए तो है नहीं। अबू जहल ने देखा भी है, माना नहीं है, हमने देखा नहीं माना है, फिर वजन हमारा ज्यादा है, देखा भी नहीं माना भी है। देखा भी नहीं और माना भी है कि नहीं माना। लेकिन सबील जिस पर आप अमल कर रहे हैं वो मरीज नहीं, इसी पे बहस कर। आज जरा बहस के कलाम मंतिक फलसफा सारी चीजें होंगी, मैं कोशिश करूंगा उसे आसान कर देने। अब 3 चीजें हैं जनाब, एक है तरीक, तो रे ये काफ तरीक, जिसकी जमा है तोरुक, तराइक, ठीक है। एक है सबील, जिसकी जमा है सुबुल, सबील की जमा सुबुल, सुबुल सलाम, सुभान कुरान कहता है सुबुल
طریق، آج یہ 2 میں پیش ہوگی، کل صراط پہ پیش۔ طریق کے کیا معنی ہیں؟ طریق کے معنی تو یہ کاف طریق۔ اگر آپ خوش ہو جائیں تو میں ایک جملہ کہہ دوں، کئی دفعہ میں نے یہ بیان بھی کیا کہ طریق کی لفظ یہاں آپ کے لیے اچھی ہو جائے گی کہ طریق راستوں کو کہتے ہیں، فرقوں کو بھی طریق کہتے ہیں۔ فرقے، جو فرقے کل کتنے فرقے ہیں؟ 73 فرقے ہیں، ان فرقوں کو بھی طریق کہتے ہیں۔ حالانکہ یہ فارسی کی لفظ بھی، فارسی میں بھی آتی ہے اور عربی میں بھی آتی ہے، دونوں میں استعمال ہوتی ہے طریق کی لفظ۔ اس لیے انہوں نے کہا کہ حسد کے جو عدد ہیں ہے کے کتنے ہو گئے، یہ ذرا سمجھانے کی ترتیب ہے کہ 8 سین کے 60 7 اور 8 67 دال کے 4 کتنے ہو گئے 72۔ تو حسد کے عدد کتنے ہیں؟ حسد کے عدد کتنے ہیں؟ 72۔ تو کل کتنے فرقے ہیں؟ 73۔ تو کامیاب کتنے ہیں؟ اسی لیے کسی شاعر نے، یہ میں نے ایک مرتبہ دہرایا، میں دہرا دیتی ہوں کہ طریق کی لفظ یہاں میں اچھی لگتی ہے، ویسے ایسے پروگرام بولا جاتا نہیں تھا، میں نے کہا چلو ہفتاد و دو 70 کو کہتے ہیں، ہفتاد و دو 70 و 2 72۔ ہفتاد و 2 طریق حسد کے عدد سے ہیں۔ جہاں تشریف رکھتے ہیں، ہفتاد و 2 یعنی ہفتاد و 2 طریق حسد کے طریق حسد کے عدد سے ہے، اپنا ہے یہ طریق کہ باہر حسد سے ہے۔ ہفتاد و 2 طریق حسد کے عدد سے ہے۔ اب یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ، آیت پڑھ رہا ہوں، آیت کے تحت یہ ترجمہ ہوا ہے، آل محمد سے حسد ہوا یا نہیں ہوا؟ ہفتاد و 2 طریق، بسم اللہ، ہفتاد و 2 طریق حسد کے عدد سے ہیں، اپنا ہمارا اپنا ہے یہ طریق کہ باہر حسد سے ہے۔ اب طریق اور سبیل، توجہ کرو، طریق تو یہ کاف طریق کے معنی راستہ، طریق کے معنی شاہراہ، اور سنتے تھے، طریق کے معنی عادت، عادت کو بھی طریق کہتے ہیں، کتنی فصاحت ہے اس میں، لیکن طریق زیادہ تر طریق کی لفظ مادیت کے راستے کو ظاہر کرتی ہے۔ مادی راستہ ہونا، مادی، اسے طریق اس مادی راستے کو ظاہر کرتا ہے۔ یہی وہ راستے تھے جس کے لیے علی علیہ السلام نے فرمایا سلونی، پوچھو مجھ سے، انی اعلم
तोरों का समावात है मिल तोरों के नजदीक। और ये फरमा रहे मैं क्या कह रहा हूं, पूछो मुझसे पूछो कि मैं आसमान के कुल मादी रास्तों से जमीन से ज्यादा वाकिफ हूं। इस तोरों की लफ्ज ने हमें कितना बड़ा मकाम दे दिया। मालूम होता है आसमान के जितने मादी रास्ते हैं सरकार यानी जमीन से उन्हें ज्यादा जानता है। अब ये तोरों की लफ्ज ने हमें ये एक टेक्नोलॉजी अब लुग़वी माने। तोरों के लुग़वी क्या माने होते हैं खुदा की आप तवज्जो फरमाएंगे तो बहुत एक अजीब लफ्ज में कहूंगा। तोरों के लुग़वी माने हैं पहला वसीला, जरिया, दीनो अकीदे से निकाला हुआ रास्ता। दीनो अकीदे में निकाला हुआ रास्ता, ठीक है रास्ता, इसे यादी हक की तरफ करेंगे ना, निकाला हुआ रास्ता, ठीक है ये। और इसके बाद आता है कि ये जो गंदम की होती है बाली होती है उसे भी तरीक कहते हैं क्योंकि वो सीधी होती है। गंदम की बाली को भी तरीक कहते हैं। खजूर जो लंबी और सीधी हो उसे भी तरीक कहते हैं। सुभान, उसे क्या कहते हैं, ये लंबी होती है उसे भी तरीक कहते हैं। अब कितनी वसत होगी फिर वो कहते हैं कि तरीक इसको कहते हैं लंबाई। ये पानी की धार को लाइन को तरीक कहते हैं। ऐसी लाइन जो गिर कर निशान बना दे। जल्दी फरमा रहे खुदा के लिए तरीक के बाद इमाम बयान करें। आप शागिर्द इसीलिए ये जो बारिश का हर कतरा आता है सीध में आता है उसे भी तरीक कहते हैं। उसे क्या कहते हैं तरीक। अब खुदा के लिए मेरी तरफ तवज्जो फरमाएं। अब बेहतरीन लफ्ज कह के आगे बढ़ूं, ये आंसू के बहावों को भी तरीक कहते हैं। अल्लाह जाने किस गम में आंसू बहे। जी मैं एक रम्ज की बात बता के आगे बढ़ रहा हूं खुदा के लिए। जब आप दुआ मांगना चाहें और समझे कि दुआ कबूल हो जाए फिर इस आंख से ये दिल वाली जो आंख है इस दिल वाली आंख से ऐसा आंसू गिराएं कि वो दिल पे आके लगे। समझ लो बात मुकम्मल हो। ये आंसू जल्दी नहीं गिरता। मैं क्या कहूं, आज चोट की बात और चोट से भी नहीं, सरकार चोट से नहीं, चोट से दोनों आंखें होती, एक आंख नहीं और नहीं फरमा रहे। ये जो आंसू गिरता है ये तलब का आंसू होता है, ख्वाहिश का आंसू नहीं होता। खुदा की कसम अगर आपने अपने इमाम ज़माना को मतलूब बनाकर कमाल तलब में आंसू गिराया तो कबूल हो जाए। इसकी निशानी यह है कि ये गिरे या फिसले नहीं, यहाँ लग जाए तो वो तो आंसू ना हो, गिरेगा तो तरीक बनेगी।
گر کے مرکز پہ گرے گا تو پھر طریق بنے گی. اللہ اکبر. دیکھیے کتنی محنت ہوئی علماء کرام کی کہ اس آنسو کا گرنا اگر دل کے نقطے پہ گرے وہ جو نقطہ بناتا ہے وہ طریق میں جب جو بھی دعا مانگی جائے گی کام کبھی بھی رد نہیں ہوگی. پھر اسی طریق میں نیکی کے راستے کو بھی طریق کہتے ہیں، مگر طریق کے لیے ایک شرط ہے کہ کوئی بھی طریق نہ اچھا ہو سکتا ہے نہ برا، لیکن اچھا برا تب ہوگا جب اس کے ساتھ کوئی اضافت ہوگی. ایک سڑک جا رہی ہے اور سڑک ختم طریق ہے، راستہ سڑک ہے یا نہیں سڑک ہے، اسے اچھا برا آپ کیا کہیں گے؟ جب کوئی اضافت ہوگی تب کہیں گے یہ موٹر وے ہے، یہ اچھی سڑک ہے، یہ اچھی نہیں ہے. سڑک تو وہ ہے یہی کہتے ہیں نا اچھی سڑک ہے. اچھی سڑک اس سے کچھ ہے، اس کی صفات اس کے ساتھ لگے گی تب جا کر کیا بنے گی وہ طریق اچھا کہلائے گا. معلوم ہے طریق بے ذات ہی نہ اچھا ہے نہ برا ہے. جیسی صفات لگے گی اضافت لگے گی اچھا بھی ہوگا برا. طریق بے ذات ہی، اس لیے تو قرآن کہتا ہے یہدی الی الحق ویہدی ہے الی طریق مستقیم. اس طریق کے ساتھ کس کی رات لگی؟ مستقیم کی. یہ مستقیم کی رات لگی. اس لیے طریق جناب موسیٰ علیہ السلام کو کیا وَلَقَدْ أَوْحَيْنَا إِلَىٰ مُوسَىٰ، ہم نے وحی کی موسیٰ کو، میں نے وحی نہیں کی. میں نے وحی نہیں کی، ہم نے کی. معلوم ہوتا ہے جو وحی میں ہی شریک ہوں وہی تو ہم ہیں. میں یہ وحی کیسے پڑھتی مشکل نہ مجھے اچانک کی بات میرے سامنے ہے، میرے پروگرام میں تو یہ بات تھی. ذرا بلند کر صلوات پڑھتے ہیں. اچھا نزول کسے کہتے ہیں؟ کوئی اب بات ہو جائے تھوڑی سی، اس لیے کہ یہ ضروری بات ہے یہ جو اب میں کہنے لگا ہوں. نزول انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ابھی میں نے پڑھا اس پر یہ بحث میں نے انا انزلناہ فی لیلۃ القدر کی بحث وہاں نہیں بیان کریں. یہ بحث درمیان میں میرے پروگرام میں انا انزلناہ فی لیلۃ القدر ہم نے قرآن کو نازل کیا. ہم نے نازل کیا، میں نے نہیں. یہ نازل کرنے میں ہم شامل کون؟ کیوں یہ چیز کیوں کی بحث کرتے ہیں؟ شاید توجہ فرمائیے گا خدا کے لیے. پھر بعد میں یعنی میری لفظ ایسی ہوتی ہے پھر وہ اوپر سے نکل جاتی ہے. ہم نے نازل کیا. یہ جو نازل ہوتا ہے نزول کسے کہتے ہیں؟ نزول الشیء من الاعلی الی الاسفل دفعۃ. آپ کے لیے ساری زندگی یہ عطا ہوئی ہے مولا کی، ساری زندگی انشاءاللہ کام آ جائے گی آپ کے لیے. نزول الشیء سارے مسائل حل ہو جاتے ہیں. نزول الشیء من الاعلی الی الاسفل دفعۃ. نزول کہتے ہیں بلندی سے پستی تک. دفعۃ اترنے کا نام
نزول ہے. بلندی سے خدا کے لیے توجہ فرمائیں، بلندی سے پستی کی طرف اترنے کا نام حرکت ہے. حرکت، اس حرکت کا نام ہے نزول. یہ نزول، یہ اوپر سے نیچے جو آ رہا ہے، یہ درمیانی جتنا فاصلہ ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ نزول. نزول کیسے بنا؟ حرکت. وہاں سے حرکت ہوئی، وہاں تک پہنچ گئی. معلوم ہوتا ہے وہ شاید حرکت میں وہاں پہنچی. معلوم ہوتا ہے نزول میں حرکت ہوگی، تب شاید اپنے مرکز سے اس منتہا تک پہنچے گی. وہاں حرکت کا ہونا ضروری ہے. اب اے اللہ تو حرکت کر ہی نہیں سکتا. اللہ کے لیے نہ حرکت ہے نہ سکون. وہ حرکت و سکون کا تصور ہی نہیں. تو نزول میں تو حرکت ضروری ہے. کوئی ہو محرک جو لے اور پہنچائے. اللہ تو حرکت کر نہیں، شاید حرکت نہیں کر سکتا. اللہ حرکت کرتا ہے، نہیں ہوتا. اب جب یہ نازل ہوگا قرآن، نازل ہوا نزول کے معنی اوپر سے نیچے تک، وہاں سے جہاں سے چلنا ہے سرکار تک پہنچنے میں حرکت تو ہے. یہ تو حرکت ہے. حرکت اب جو قرآن نازل ہوگا وہ تو ہے عین علم. حرکت کا تعلق ہوتا ہے جسم سے. عین قرآن جسم نہیں ہے. کیا بنے؟ اوپر سے بلندی سے نیچے آنا حرکت کے ذریعے. تو علم جو ہوگا نور قرآن وہ تو مجسم ہی نہیں، تو عین نور ہے. وہاں تجسم کا تعلق ہی نہیں. اب اسی لیے پھر علماء نے فرمایا کہ حرکت کی دو قسمیں ہوتی ہیں. ایک حرکت حقیقی، ایک ہوتی ہے حرکت طبعی. حرکت حقیقی کے یہ دیکھیں میں کر یہ کیا حرکت حقیقی، ایک ادھر دیکھا ادھر دیکھ، حرکت حقیقی ہے سامنے میں موجود. ایک ہوتی ہے حرکت طبعی. حرکت طبعی جو کسی کے تابع ہوتی ہے. بے عین طبعی تو ایسے نہیں خیال ہے طبیعت والی نہیں. طبعی بے عین جو تابع ہوتی ہے. جیسے جانے والا مسافر ساحل سے دوسرے یعنی دریا کے دوسرے کنارے پہ جانا چاہتا ہے، وہ بیٹھ گیا کشتی پر. اب جو کشتی پر بیٹھا ہوا ہے وہ بیٹھا ہوا حرکت نہیں کر رہا. وہ تو کشتی میں بیٹھا ہے. حرکت کشتی
اس لیے قرآن کے ظاہری نزول میں جبریل کو واسطہ بنایا، جبریل واسطہ بنا نازلہ بہر روح الامین اور عقل میں یہ لانے کے لیے کم درمیان میں واسطہ بنا جبریل، چونکہ نزول میں حرکت ہوتی ہے، قرآن کے معنی خود حرکت کر نہیں سکتے، تو نہیں کر سکتے تو پھر کون آئے گا؟ تو پھر نزول قرآن میں کون آئے گا؟ میں نہیں آئے گا، ہم۔ اب جہاں بھی ہم آئے گا سمجھ لو خالق ان کے بغیر وہاں کام ہو، میں جملہ کہتی ہوں خدا کی قسم، خدا کی قسم میں کہتا ہوں اگر یہ 14 کو نہ بناتا قرآن کبھی نازل ہوتا ہی۔ خدائی کا راج ہی نہ ہوتا 14 میں، جیسے جی نے خدا بنا دیا، ذرا خدا ان کے بغیر خدا بنایا ہی انہوں نے ہے خدا کو۔ انہیں کے بھروسے میں تو خدا خدا کہلوایا۔ جہاں بھی ہم آئے گا سمجھ آ جائے گا، اب بھی سمجھ آئے تو پھر میں کیا کروں، کیا کروں؟ خدا کی قسم یہ عنایت ہوا ہے، یہ جو جملے میں نے ابھی پڑھے پروردگار کی قسم، آج تک کسی نے نہیں پڑھا، آج تک کسی عالم نے جب کیا کہہ رہا ہوں کسی مجتہد نے بھی یہ جملے نہیں کہے، میں جانتا حضور کے لیے ہم کی نظر کیوں ضروری ہو؟ قریب اب قریب بحیثیت قریب، اب اس پر پھر کریں کون میں جانا انشاءاللہ جب شفاعت کا سبب، تو یہ ہوا کہ قریب بذات ہی کوئی اچھا نہیں، اس نسبت کے حوالے سے قریب جو ہے وہ ہاں یہ قریب ہے، جب چاہیں قریب پہ لگا کوئی کمی نہیں۔ ایک شخص شام یہاں سے آگے چونکہ بڑھنا ہے جلدی سے، ایک شخص شام سے آتا ہے، امام محمد باقر آتا ہے اور آ کے مدینے آتا ہے شام میں، اور امام 5ویں امام اسلام کی محفل میں بیٹھتا ہے، لیکن ایک دن اس نے کہہ دیا سرکار میں آپ سے محبت نہیں کرتا، آپ سے میں بغض رکھتا ہوں، اس لیے تو سنتے بغض رکھتا ہوں، اور اس وقت تم سب سے زیادہ میری جو دشمن جن کو میں تصور کرتا ہوں معاذ اللہ آپ ہیں، لیکن میں آپ کی محفل اس لیے بیٹھتا ہوں ایک تو آپ کے اخلاق اچھے ہیں، اور دشمن بھی آپ کے اخلاق میں متاثر ہوگا، بے اخلاق اللہ، اسی لیے تو کہتے ہیں اللہ کا اخلاق پیدا کرو، یہ اللہ کے اخلاق ہیں، کیا کہ کھولو کے الہی ہیں سبحان اللہ، اور آپ کے علم کی فصاحت مجھے اٹھنے نہیں دیتی، آپ صاحب اخلاق کی صاحب علم ہے، جب آپ کے علم کے بیان ہوتا ہے طبیعت کر کے بیٹھا رہوں سارے دن، دل تو آپ کو مانتا نہیں لیکن طبیعت شیر بھی نہیں ہوتی آپ کے علم مدینے آیا بیمار ہو گیا، یہ شخص مدینے آیا بیمار ہو، بیمار ہوا تو
صاحب خانہ سے کہا امامی شیخ توسی علیہ رحمہ سے میں پڑھ رہا ہوں. ایک امامی شیخ صدوق ہے اور ایک امامی جناب شیخ توسی ہے. اس امامی شیخ توسی سے میں یہ واقعہ پڑھ رہا ہوں. تو یہ ہوا کہ آیا اور آ کے مدینے میں بیمار ہو گیا. جو صاحب خانہ دن کا ٹھہرے ہوئے تھے تو کہنے لگا کہ سرکار میرا وقت آخر ہے, جب میں انتقال کر جاؤں تو ان 5 امام علیہ السلام کے پاس جانا, انہیں کہنا میرا جنازہ پڑھ. کس کو کہا جو صاحب خانہ انہیں جا کے ریکویسٹ کرنا, انتظار کرنا کہ وہ میرا جنازہ پڑھتے. اگر پڑھتے تو ان کی بڑی مہربانی ہے, نہ پڑھیں تو کسی سے پڑھوا دیں, نہ پڑھیں کیونکہ محبت نہ پڑھیں تو کسی سے پڑھوا دیں. سبحان اللہ. فضل و کرم نے کئی بیچ بنائی ہے لیکن اب یہاں وقت نہیں مجھے ملا. فضل و کرم پر کوئی بیچ میں نہیں بنائی, یہاں موقع ہی نہیں. اب جناب ہو آپ کے تو یہ ہوا کہ وہ اس کا انتقال ہوا. جب انتقال ہوا تو وہ اس کا صاحب خانہ جو تھے اس کے اوپر چادر ڈال دی اور امام کے پاس گئے. بولا وہ جو آپ کے پاس آ کے شامی بیٹھتا تھا اس کا انتقال ہو گیا, اسے التجا کیا اگر آپ کو جنازہ پڑھتے تو وہ کہہ کے گئے فیضان کرنا اس کی تجہیز و تکفیر نہ کرنا, میں آ رہا ہوں. ہو جائے ایسے امام والے دنیا اس کی تجہیز و تکفیر نہیں کرنی, غسل وغیرہ نہیں دینا, ایسے چادر ڈال کے ٹھیک کرنا, سرکار کرنا تھا. اور یہ صبح سویرے کی نماز کی بات کی, سرکار باقی بات سے فارغ ہو کے اس کے گھر کے امامی شیخ توسی علیہ رحمہ لکھنے کی امام پہنچ کر اس کے اس جہاں چارپائی پہ وہ پڑا ہوا تھا اس کے قریب جا کے امام نے اس کا نام لیا, او فلاں. فوراً چادر ہٹا کے کہتا ہے السلام علیکم یا حجت اللہ. یہ کہتا السلام علیکم یا حجت اللہ, یہ کہہ کے اس نے سر جھکا رونے لگا. جو پچھڑا وہ جو کچھ تھا اس پہ ندامت اتنا آئی. امام جتنی دیر بیٹھے رہے یہ روتا, امام سے آنکھ نہیں ملاتا, شرمندگی میں آنکھ نہیں ملا. میں نے کیا کیا, انہوں نے کیا کیا, ساری زندگی میں یہ کہتا رہا, انہوں نے مجھے دوبارہ زندگی عطا. امام اٹھ کے اپنے گھر آتا. یہ اسی رات کو شام کو جب یہ آتا تھا تو یہ آیا. اب امام کے پاس آ کے امام کے قدموں میں سر ڈال والا آج کے بعد مجھ جیسا محب کائنات میں نہیں ہوگا. میں نے ساری باتیں آنکھوں سے دیکھی ہے مولا, اتنا میں بڑا دشمن تھا آپ کا, اب میں آپ کا سب سے زیادہ محب ہو گیا. مجھے پچھلی گناہ میرا معاف کر دے, پچھلی بات معاف کر دے. سرکار بولنا کیا دیکھا تم نے, کیا دیکھا تم نے جسے مجھے مان کر سرکار روح قبض کر کے جب وہ میری لے جا رہا تھا مالک الموت, آپ ہی نے تو اسے فرمایا ہے یہ میرا جو ہے خالق نہیں اپنا صراط مستقیم دے کر ان کو عادل بنایا ہے. یہ تو ہو گیا جناب طریق تھوڑا سا ہے یہ ہے طریق. تو ایسی طریق یا پھر ایک لمبی چوڑی وہ اوہینا والی بیٹھ سے گرا وہ شرن وہ بیٹھا فرمائیں کہ وہ بھی آ سکتی ہے. دوسرا آ گیا جناب
طرح تھوڑی سی تاکہ کل پھر ہمیں سہولت ہو جائے کہ تھوڑا جناب سمجھانے میں. دوسرا آ گیا سبیل. سبیل کے لیکن جناب لغوی معنی ہیں، عمومی معنی ہیں، اصطلاحی معنی ہیں. 3 قسم کے معنی ہیں سبیل کے. سیکھ دیجیے گا سبیل. اس کے سبیل کے لغوی معنی ہیں وسیلہ. سبیل کے معنی راستہ. سبیل کے معنی راستہ. پانی پلانے کی جگہ کو سبیل کہتے ہیں یا پانی پلانے کو سبیل کہتے ہیں. سبیل. پھر یہ جو سبیل ہے یہ مواخذہ کے معنی میں آتی ہے. اسی لیے تو امام محافظ ہوتا ہے. دیکھیں میری بات آپ نے پیچھے والی ذہن میں نہیں لائے. مواخذہ سبیل کس کے معنی میں؟ مواخذہ کے معنی میں. لیسا علیہ من ھذا سبیل. اس کا میرے اوپر کوئی مواخذہ نہیں. مواخذہ یہ سبیل کے معنی کیا ہے؟ لیسا لکا علیہ من سبیل. تیرا تو مجھ پر کوئی حق ہی نہیں، حق کے مواخذہ نہیں. تو یہ سبیل کس کے معنی میں آتی ہے؟ مواخذہ کے معنی. تو یہ سبیل مواخذہ کے معنی میں آتی ہے. لیکن سبیل کا جو عمومی معنی ہے، سبیل کہتے ہیں الطریق الذی فیہ سہولۃ. عجیب اس میں کیفیت دی گئی ہے انہوں نے. سبیل کیا ہوتا ہے؟ الطریق الذی فیہ سہولۃ وجمعہ سبل. طریق یہ سبیل اس طریق کا نام ہے جس میں دشواری نہ ہو، مشکل کشائی ہو. بہت بڑی بات آتی ہے وہاں. یعنی سبیل لغوی معنی، عمومی معنی. سبیل الطریق الذی فیہ سہولۃ. سبیل اس طریق کا نام ہے جس میں سہولت ہو، دشواری نہ ہو. اگر کسی بھی پہلو میں دشواری ہوئی، دشواری ہی احتجاج و نقص کا نام ہے. سبیل کبھی بھی ناقص نہیں ہو. اس میں اگر کوئی دشواری آ گئی تو پھر وہ دشواری میں سبیل نہیں ہوگا. اب ہمیں حق ملتا ہے کہ جو مشکل کشا ہو ہر پہلو میں اسی کو سبیل کہا جائے گا. غیر معصوم کبھی بھی سبیل نہیں ہو سکتا. غیر معصوم کبھی سبیل نہیں ہو سکتی. سبیل کون ہوگا؟ جس میں مشکل کشائی ہو، وہاں دشواری کا تصور ہی نہ ہو، وہ ہوتا ہے سبیل. اب جہاں مشکل کشائی ہو تو کون سا وہ پہلو ہے جو پوری شریعت میں انہوں نے امام نے مشکل کشائی رکھی ہو؟ مشکل کشائی باعتبار دین کی ہے، باعتبار رواداری نہیں کی ہے. کوئی سمجھے شاید کہ مانتے تھے کبھی یہ بات ہوئی ہے، سوال ہی نہیں ہوتا. یہ مشکل کشائی باعتبار سبیل کی ہے چونکہ ہے ہی سبیل الہی. اگر کوئی تصور کرے کہ نہیں کوئی وجہ تھی جس کی وجہ صرف سبیل کے معنی ہے مشکل کشا. اس لیے تو فرماتے ہیں نحن سبیل اللہ. یقین فرمائیں جب تک کہ یہ فیصلے میں ناکام نہیں ہو جاتے تھے
सरकार यही फैसला नहीं करवाते थे, बैठे रहते थे। ताकि दुनिया को पता लगे ये क्या है, अली क्या है। रवादारी का तस्वर छोड़ देंगे, मैंने रवादारी की लफ्ज दी, मेरे हिसाब में तो कोई इतनी जाने नहीं लगती, लेकिन फिर भी मफहूम दे रही है कुछ न। यही वजह है कि आदमी गया और मरते वक्त उसने कहा कि 10,000 दिनार मैंने ट्रक छोड़े हैं, मेरा बेटा जब बड़ा हो जाए तो मेरे मरने के बाद जितनी तू चाहे उसे उतनी दिनार दे दे। उसका इंतकाल हो गया, मरने के बाद जब बच्चा आया तो कहने लगा, बाबा ने आपसे कहा था कि जितनी तू चाहे। हाँ, ये आप आता है इसलिए मैंने देवी को ऑर्डर ये जितनी आशा, जितनी तू चाहे उतनी दे। हाँ आपने कहा ठीक है, 10,000 दिनार दिए थे, अभी मरेगा। वो गया अंदर से 10,000 में से 1,000 दिनार दे आया, उसको दे दिया। कहने का मैंने यही चाहा। जब 1,000 लेके आया, कभी 1,000 देखता है, कभी 10 का ख्याल करता है। 10,000 उस वक्त के बाद इतनी बड़ी कोठी डिफेंस में मिल सकती थी, तो ये हुआ 10,000 दिनार एक मुझे दिया। खुदा कमाए करके चला ना तो दारू शराब से मस्जिद जामी मारूफ के साथ ही दारू शराब था, चल के तो इसी बात जमील की तरफ गया तो जनाब अली का दरवाजा खुला। फैसला गलत हुआ है, वापस आओ। जब पलट के वापस आए तो उसी को बुलाया जैसे फैसला किया था। क्या कहा था इसके बाप ने? कहा कि जो तुम चाहो वही पैसे इनको दे दें। कितने थे? कोई 10,000। कितने दिए? 1,000। मैं जो 1,000 दिए ये तो चाहे नहीं है, 9,000 चाहे हैं तो घर में रखे हुए हैं। तो 9,000 तुमने घर में रखे हैं, वही तो चाहे हैं, कभी तो रखे हैं। ये तो चाहे नहीं है कि नहीं चाहते, जो रखे हैं वही चाहे हैं। उसके बाप ने भी यही कहा था, जो तू चाहे वही दे देना। 1,000 दिया है, 9,000 देगा। कहने का मतलब सारे चीजें हैं। सैयद आंसू कबूल फरमाए। मैं आज जहाँ रात मसाइल को खत्म किया, चाहता हूँ कि वहीं से मसाइल शुरू हो। और ये लफ्ज़ जरूर मैं कहूँ, आवाजाई बीवियों को रोक दो, अभी बाजार सजे हो। सैयद आंसू कबूल फरमाए। और इनके रोने की बात है, अल्लाह ताला को विशाल मौका मिले या न मिले, लाखों बड़े कीमती, इनकी कीमत जब आपको दी जाएगी फिर पता लगेगा कि आंसू से हमें कितनी इज्जत मिला है। सैयद बाप की कितनी नायक हो गई आंसू। जब बाजार सज गया न सज गया, शाम का बाजार है, हम जाते हैं कहते जब सजा दिया गया, न जाने कितने दिन, रिवायत में 6 दिन की भी है, 30 दिन की भी है, मुख्तलिफ रिवायत। जब बाजार सज गया तो ज़ारा की बेटियां बाजार शाम में दाखिल करती हो। चलो एक लफ्ज़ मैं जरूर कहूँगा यहाँ, इस मलूम ने हुक्म दिया कि कोई सूरज तुलू हो दाखिल करे, कभी सूरज तुलू हो बाजार शाम में दाखिल हुई, जो देख आए हैं बाजार। जब 7 वाले दरवाजे पर पहुंची, मगरिब की आजान हो गई। मैं भी देख के आए, हम आप भी देख कर आए।
सरकार तो आलम के सहाबी हैं जो बैतुल मक़दस में रहते हैं। ये कहता है कि मैं हलफ आया अपने किसी काम के लिए जिसका नाम साहल साइदी साहल साइदी साहबी रसूल है। ये कहते हैं मैं हलफ आया तो ख्याल रसूल आए शाम आ जाऊं, शाम से फिर मैं सीधा बैतुल मक़दस से आ जाऊंगा। अब मैं लफ्ज़ कहूँ ये शख्स कहते हैं कि मैं उस दिन शाम आया जब ज़ारा की बेटियां मैं कुर्बान ना हो जाऊं उस वक्त आया। इसे नहीं मालूम था कि बाजार में ज़हरा की बेटियां आई है। ये कहता है क्यों ही मैं शाम के बाजार के करीब आया तो मुझे महसूस हुआ कि बाजार सजे हुए हैं और लोग जर्द बंद का लिबास पहने हुए हैं और गले मिल कर एक दूसरों को मुबारकबादियां दे रहे हैं। एक बुजुर्ग था, मैंने उससे पूछा कि ऐ शख्स लाईदा बिन आयात मुस्लिमीन, आज मुसलमानों में ईद का दिन है, ये खुशी क्यों कर रहे हो? उसने कहा तू शाम का रहने वाला नहीं है? कहने लगा नहीं, मैं सहाबी रसूल सहल साइदी हूं। बस उसने कहा कि तेरे लिए इतना काफी है कि एक शख्स कत्ल हो गया है, उसका यजीद का मुखालिफ था, उसका सर बाजार में आया है, इसलिए हम खुशी कर रहे हैं। साल कहता है आप 3-4 किताबों के हवाले, साल कहता है मैं इतना पूछा वो जो कत्ल हो गया वो रहने वाला कहाँ का? मैं कुर्बान ना हो जाऊं, अल्लाह अकबर। कहाँ का रहने वाला था? वो बुजुर्ग कहता है मैं मदीना से रसूल, अल्लाह के एक रसूल गुजरे हैं, उसका शहर है मदीना, वहां का रहने वाला है। ये तो सहाबी था जब नाम मदीना और रसूल का है, इसे सीने पे हाथ था। मदीने का कोई मकतूल है क्या? खुदा के लिए बता उसका नाम जानता है क्या? उसे हुसैन कहता है। माशाअल्लाह से कबूल फरमाए। नाम हुसैन आया, अब इसने सर पीट लिया, अल्लाह खैर करे, मदीने के अंदर आपका हुसैन, मौला हुसैन भी है, उसका नाम हुसैन है, लेकिन ये उससे घबरा के तरफ कहता कि एक बात रह गई है, खुदा के लिए पता इस हुसैन की माँ का क्या नाम है? कुर्बान हो जाऊं, जब ये पूछा ना उसने कहा इसकी माँ का नाम फातिमा ज़हरा, उसके नाम सुनना था। साल कहता मैंने अपने दूर पे तमाचे मैंने रोकेगा, ये वही बीवी है जो मुबाहला में आई था। आज को मालूम ये वही बीवी है जो मुबाहला में आई थी। ये वही बीवी है जो मुबाहला में आई थी। देखा मैं लुट गया, ये फिर वही हुसैन जो मुबाहले वाले दिन रसूल ने उठाया हुआ रोता हुआ, कहने बता कहाँ है इस वक्त, वो सर कहाँ है? उसने तो एक सर कहा, उसने कहा 7 वाले दरवाजे पर। साल शादी का भागता हुआ जब आया ना 7 वाले दरवाजे पर, मैं जुमला कहूँ, वो कहता है सर एक नहीं थे 18 साल। ये थोड़ी मसाइल की तरफ से 18 साल लोग के नेता अल्लाह के उनको एक कहता अल्लाह ने खानदान गुजार दिया गया है। को ये जानता है, लेकिन सर इतना बेहतर खून से है मुरम्मल की ये पहचान नहीं सका, लेकिन कहता कि मैं गौर से उन सरों को देखता रहा, लेकिन देखते देखते जब इसने 6 महीने के बच्चे का सर देखा लगे के नेता पर, इसने अपना सर पकड़ कर कहा शकीर आपसे क्या कसूर हुआ होगा, इतने बड़े जालिम हैं ये लोग, तेरा सर भी हो कि नहीं सर मेरे आगे से गुजर गए, अब मुझे कोई पता नहीं लगा कि सर किन के हैं कौन कौन है, लेकिन सर गुजरने के बाद मैं वही खड़ा हूँ। साल शादी कहता कि मैंने क्या देखा, एक 24 साल का ज़ईफ, बाबा 24 साल के ज़ईफ में हमें कैसे ज़ईफ हो गया।
वही कैदी आए, उसके गले में तो कितना वजनी है, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। मैं क्या रिवायत है, नोकीला गले में है, पाँव में बेड़ी है, हाथ में हथकड़ियाँ हैं। वो आके मेरे सामने आके इत्तेफाक से कैदी को खड़ा कर दिया गया, चारों तरफ वहाँ पे पुलिस है। जब खड़े खड़े पुलिस थक कर चली गई, अकेला कैदी रह गया। रोना चाहते हुए को बड़ा अजीब लफ्ज़ है। ये कहता मैं करीब गया, जाके मैंने सलाम करके कहा, कैदी मेरा ये कौन में अंता या असीर, कहती आप कौन हैं, आपका क्या नाम। ये कहता मैंने दूसरी मरतबा कहा, कहती आप कौन हैं। कैदी ने कहा चचा साहब मुझे पहचाना। जमीन पर गिर जाए, कहने लगा भाई मैं कैदी दे रहा हूँ, ये मेरे नाम से भी वाकिफ है, हाथ बांधिए, खुदा के लिए वली बता तो कौन है। फरमाया मेरे गले में वजनी दौड़ है, मैं तेरी तरफ देख नहीं सकता। मैं एक रिवायत बताऊं, मेरी नजर से जो गुजरे 17 मन का दौड़। हम जान के नहीं कहते, आप याद रखते इमाम ने फरमाया अहले बैत को जानता है। इमाम ने आयत पढ़ी नमाज हुई अल्लाह जब ये जुमला कहा, सारे को पहचान कर चिल्ला के कहा अंताली अल्लाह अकबर मौला क्या मेरी मैं तेरा चौथा इमाम हूँ। जब कहा ना चौथा इमाम, सामने वो पीट कर कहा मेरे इमाम ने फरमाया साहब अदा का मौला साहब करो साहब। कहने भाई सब की कैफियत आ गई। हमें जुमला कहती जब सब्र की कैफियत आई, अब साहब ने हाथ बांध दिए, बोला मैं बहुत कुछ कर सकता हूँ, कोई हुक्म हो तो फरमाए। अब समझ रहे हैं, आप तो समझ चुके। मेरे इमाम ने फरमाया साहब कोई चादर है। मेरे हाथ को पीछे को मेरे बोला ये क्यों मंगवाया, क्यों कराया। फरमाया ये शौक मेरे जिस्म की अंदर चला गया, हो जाए इसे उठा के ये कपड़ा उसके नीचे रख दो। साल के बाद जो मैंने हिला के ऊपर किया ना, खून का फवारा निकला, अपने मैंने ऊपर रखा। अब इमाम ने फरमाया साहब मुझे थोड़ा सा चैन आया है। ये कहकर फिर साहब ने कहा मौला ये तो मेरे पास था, और कोई हुक्म हो। अब मेरे इमाम ने फरमाया साहब अगर कर सकता है तो 35 चादरें ले आए। अल्लाह अकबर, बस नाम आना था चादरों का, जनाब ज़ैनब ने